अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम अद्दरसुल हादी अशर 11वां सबक के इसमें ज़मीर की बहस पढ़ रहे थे। पिछले वीडियो में हमने इसमें ज़मीर के जो गायब के 6 सीगे हैं वो पढ़े थे। तो आइए आज हम इसमें ज़मीर के जो हाजिर के सीगे हैं आज वहाँ से हम शुरू करते हैं। तो हाजिर के सीगों में शुरू होता है अंत से। अंत, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्न से। अंत या रजुलु ए आदमी, या रजुल मतलब ए आदमी तुम। तो या रजुल से मतलब इशारा है इस चीज़ की तरफ कि अंत एक आदमी के लिए आता है जो हाजिर हो, मुखातब हो, आपके सामने हो। क्योंकि रजुलन वाहिद है, एक इससे मुराद है, और या का मतलब है ये हाजिर है, आपके सामने है, इसलिए कि या आप उसी को कहते हैं जो आपके सामने हो। इसलिए सामने मिसाल में कहा है अंत मुस्लिमुन, तुम मुसलमान हो, या अंत मुदर्रिसुन, तुम उस्ताद हो, तू एक उस्ताद है। अंत वलदुन, तू एक लड़का है। तो अंत एक के लिए आता है, हाजिर के लिए। इसलिए सामने देखिए लास्ट कॉलम में वाहिद मुज़क्कर मुखातब। और इसी का तस्निया दो के लिए क्या आता है, इसके लिए आता है अंतुमा या रजुलानी, अंतुमा मुस्लिमानी, तुम दो मुसलमान हो, अंतुमा वलदानी, तुम दो लड़के हो। ठीक, तो ये तस्निया मुज़क्कर मुखातब है। उसके बाद है इसी की जमा अंत, अंतुमा की जमा क्या है अंतुम, ये जमा मुज़क्कर मुखातब के लिए है। तो अंतुम मुस्लिमून, तुम सब मुसलमान हो, वाहिद मुअन्नस, वाहिद जमा मुज़क्कर मुखातब के लिए। तो इस तरह से मुज़क्कर मुखातब के 3 सीगे हमने पढ़े, अंत, अंतुमा, अंतुम। ठीक, आइए अब मुअन्नस मुखातब के हम 3 सीगे हैं पढ़ेंगे। तो सबसे पहला है अंति। जिस तरह से मुज़क्कर मुखातब के लिए अंता था, इसी तरह से मुअन्नस मुखातब के लिए अंति है। अंति तू एक औरत, ये इसलिए कहा है इन्होंने अंति या इमराअतुन, ए औरत। इमराअतुन माने औरत, या माने ए उसी को हम कहते हैं जो हाजिर हो, आपके सामने हो। तो उर्दू में भी आप कहते हैं ए आदमी, ए लड़के, ए लड़की। आप किसी गायब को जो आपके सामने न हो उसको हम ए नहीं कहते हैं, उसको हम कहते हैं वह लड़का या वह लड़की। ठीक, तो ए के लिए अरबी में या आता है। तो या इमराअतुन से मुराद है कि अंति मुखातब के लिए आता है और एक औरत के लिए आता है। इसलिए आपने आगे दूसरी मिसाल में यहाँ पर दी हुई है अंति मुस्लिमतुन, तो एक मुसलमान औरत है। अंति बिन्तुन, तो एक लड़की है। अंति तालिबतुन, तो एक तालिबा है। अंति मुदर्रिसतुन, तो एक उस्तानी है। तो जहाँ भी आपको किसी मुअन्नस को, फीमेल को बुलाना हो, उसको मुखातब करना हो, आप उसको क्या कहेंगी अंति से क्या पुकारेंगे आप उसको। तो इसलिए लास्ट कॉलम में देखिए लिखा है ये वाहिद एक के लिए है, मुअन्नस फीमेल के लिए, और मुखातब जो आपके सामने है मुखातब है, यानी फर्स्ट पर्सन के लिए, यू के माने में यह आता है। अब इसी का तस्निया क्या है अंतुमा। जैसे अंत मुज़क्कर का तस्निया अंतुमा था, इसी तरह से अंति मुअन्नस का तस्निया भी अंतुमा है। गोया कि दोनों का अंतुमा तस्निया जो है वो सेम है। जैसे आपने ऊपर पढ़ा होगा, अगर आपको याद होगा कि गायब के सीगे में भी तस्निया सेम था, हुआ का तस्निया भी हुमा था और हिया का तस्निया भी हुमा था। इसी तरह से मुखातब में भी इसमें ज़मीर का जो तस्निया है वो सेम होता है। अंतुमा मुज़क्कर के लिए भी आता है, 2 आदमियों के लिए, और अंतुमा मुअन्नस के लिए भी आता है, 2 औरतों के लिए। इसलिए आप मिसाल में इन्होंने बताया है अंतुमा मुस्लिमतानी, तुम 2 मुसलमान औरतें हो। आप ये भी कह सकती हैं अंतुमा बिनतानी, तुम 2 लड़कियां हो। अंतुमा तालिबतानी, तुम 2 स्टूडेंट हो। इसीलिए आखिर में कॉलम में बताया है कि तस्निया मुअन्नस मुखातब। अब इसी अंति अंतुमा का जमा क्या आता है अंतुन्ना, ता पर पेश और नून पर तशदीद के साथ ज़बर, अंतुन्ना।
یا نساء مانے عورتیں، اے عورتو تم. اور مثال انتن مسلماتن تم سب مسلمان عورتیں ہو، انتن بناتن تم سب لڑکیاں ہو. جمع مؤنث مخاطب اس کو کہتے ہیں. تو مؤنث کے 3 صیغے مخاطب کے ہو گئے انت، انتما، انتن. اور مذکر کے 3 صیغے کیا ہو گئے انت، انتما، انتم. تو اس طرح سے ہم یہ یاد رکھ سکتے ہیں مضر کے 6 صیغے انت، انتما، انتم، انت، انتما، انتن. اور اس کے بعد اب متکلم کے جو صیغے ہیں یعنی جو فرسٹ پرسن ہے، بلکہ یو کو ہم نے فرسٹ بتایا تھا وہ غلط ہے، یو سیکنڈ ہے اور فرسٹ ہے آئی اور وی. جیسے انگلش میں آپ کہتے ہیں آئی اور وی، اور عربی میں اسی کے لیے آتا ہے آئی کے لیے انا اور وی کے لیے نحن. تو انا مانے میں، ہاں یہ مذکر کے لیے آتا ہے، رجل مذکر کی علامت ہے، تو آپ کہیں گے انا مسلم، میں مسلمان ہوں مذکر کے لیے. یہ واحد مذکر متکلم ہے. اور اس کا جو تثنیہ ہے انا کا، اس کا تثنیہ نحن ہے. اب دیکھیے بریکٹ میں ہے رجلان، رجلان 2 آدمی، گویا کہ نحن یہاں پر 2 کے لیے ہے. تو نحن مسلمان ہم 2 مسلمان ہیں، ٹھیک، تثنیہ مذکر متکلم کے لیے. اور پھر اسی نحن کا جمع جو ہے انا کا جمع وہ بھی نحن ہی ہے، گویا کہ اس کا تثنیہ اور جمع دونوں سیم ہے. دیکھیے رجال بریکٹ میں بتایا ہے، رجال مطلب بہت سارے آدمی، گویا کہ نحن جو ہے جمع کے لیے بھی آتا ہے اور نحن تثنیہ کے لیے بھی آتا ہے. اس لیے مثال میں انہوں نے بتایا ہے نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. نحن مسلمان تثنیہ کے لیے ہم 2 مسلمان ہیں، اور نحن مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. اور اس کی علامت بتائی ہے جمع مذکر متکلم. اب واحد مؤنث متکلم کے لیے کیا آتا ہے، اس کے لیے بھی انا آتا ہے. دیکھیے بریکٹ میں ہے امراتن، گویا کہ انا کا مطلب ہے میں ایک عورت. اور مثال میں دیکھیے انا مسلمتن، میں ایک مسلمان عورت ہوں. انا طالبتن، میں ایک طالبہ ہوں، طالب علم ہوں. واحد مؤنث متکلم کے لیے انا آتا ہے. گویا کہ مذکر کے لیے بھی متکلم میں جو فرسٹ پرسن ہے متکلم میں، وہ مذکر کے لیے بھی انا آتا ہے، مؤنث کے لیے بھی انا آتا ہے. پھر اس کی جو جمع ہے تثنیہ ہے مؤنث کی، وہ ہے نحن. کیا ہے، نحن امرأتان، ہم 2 عورتیں، نحن مسلمتان، ہم 2 مسلمان عورتیں ہیں، ٹھیک. اسی طرح سے اس کی جمع بھی جو ہے نحن نساء. اگلے صفحے پر آپ جائیے 38 پیج پر ہے نحن نساء، نحن مسلمات، ہم سب مسلمان عورتیں ہیں، جمع مؤنث متکلم. اب آئیے آپ دیکھیے متکلم کے جو 6 صیغے ہیں، 3 مذکر کے لیے، 3 مؤنث کے لیے. لیکن اگر آپ غور کریں گی دیکھیے مذکر کا جو واحد ہے وہ انا ہے، مؤنث کا جو واحد ہے وہ بھی انا ہے. تو مذکر واحد اور مؤنث واحد دونوں کے لیے انا آتا ہے. انا ولدن، انا بنتن، انا طالبن، انا طالبتن. اور ان کے تثنیہ اور جمع میں اگر آپ دیکھیں گے کہ تثنیہ میں نحن، جمع میں بھی نحن مذکر کے لیے، اور مؤنث کے تثنیہ میں نحن اور جمع میں بھی نحن. گویا کہ 4 صیغوں کے لیے نحن آتا ہے، 4 صیغوں کے لیے کیا آتا ہے، نحن آتا ہے. تو کل ملا کر جمع متکلم کے لیے متکلم کے جو اسم ضمیر کے صیغے ہیں وہ کل کتنے ہو گئے. اب اصل میں لفظ کے اعتبار سے صرف 2 ہیں، ایک انا، ایک نحن. انا آتا ہے مذکر اور مؤنث واحد کے لیے، نحن آتا ہے مذکر مؤنث تثنیہ اور جمع کے لیے. یہ بالکل اسی طرح ہے. اگر آپ کو فعل ماضی کی گردان یاد ہو، فعل ماضی کی گردان ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، اس میں جو متکلم کا جو صیغہ ہوتا ہے وہ صرف 2 صیغے ہیں، ایک فعلت، ایک فعلنا. فعلت میں نے کیا، وہ آتا ہے مذکر کے لیے بھی مؤنث کے لیے بھی. اور فعلنا ہم 2 نے کیا یا ہم سب نے کیا، وہ آتا ہے مذکر کے لیے بھی مؤنث کے لیے بھی تثنیہ کے لیے بھی جمع کے لیے بھی. اب یہ تفصیل سے آپ نے پڑھا، اس سے آپ کو پہچان معلوم ہو گئی
کہ انا کس کے لیے ہے، نحن کس کے لیے ہے، لیکن آسانی کے لیے اگر آپ اوپر سے اس کو یاد کر لیں تو آپ اس کو زبانی یاد کر لیں. آپ کو انشاءاللہ یہ ایگزام میں بھی اکثر آتا رہتا ہے اور اس کی اکثر ضرورت بھی پڑے گی آپ کو. اس کو آپ اوپر سے یاد کریں، پہلے غائب کے 6 صیغے، پھر مخاطب کے 6 صیغے، پھر متکلم کے 6 صیغے. تو آپ جس طرح سے گردان یاد کرتی ہیں اسی طرح سے آپ اس کو بھی یاد کر سکتے ہیں. تو وہ اس طرح ہوا، ہما ہم، ہیا ہما ہن، انت انتما انتم، انت انتما انتن، انا اور نحن. تو اس طرح سے اس میں ضمیر منفصل کی گردان اور ضمیر منفصل کے صیغے کی پہچان ہم نے پڑھا اور ہم نے اس کو اچھی طرح سے سمجھا بھی. اب یہ آپ کا کام ہے اس کو زبانی یاد کریں اور اس کی مشق بھی کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.